اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی. تو حضرات, آج کے جو اصول آپ کے سامنے ہم رکھیں گے, اس کو ہم ایکسرسائز جو ہے وہ آسان سی ایکسرسائزیں جو کہ ایک عام آدمی, ایک خاتون, بوڑھا, بچہ, ایک نوجوان, جس کو آسانی سے جو ہے وہ گھر میں اس کو کر سکتا ہے اور ایک صحت مند جو ہے وہ زندگی گزار سکتا ہے, اس حوالے سے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں گا. آپ کے سامنے جو سب سے پہلی میں چیز رکھوں گا وہ ہے کہ آپ جب بھی اپنی دن کا آغاز کریں, ہمیشہ کھانے سے پہلے یا شام کو جو ہے آپ کھانے سے پہلے جو ہے ان بنیادی جو یہ ورزشیں ہیں ان کو کریں, تو یقیناً جو ہے آپ ایک صحت مند زندگی گزاریں گے. تو بھائیو, سب سے پہلے جو یہ ورزش ہے یہ آپ کو دل کے ہارٹ اٹیک سے جو ہے وہ 200% جو ہے محفوظ رکھے گی. اس کا طریقہ کار جو ہے وہ نہایت ہی آسان ہے کہ آپ اپنے پاؤں کے پنجوں پہ 2 منٹ کے لیے جو ہے اچھلیں اور اس سے جو ہے اپنے جسم کو جو ہے وہ گرم کریں. اس سے آپ جو ہے وہ ہارٹ اٹیک سے محفوظ رہیں گے اور اس سے آپ کے دل کا جو ہے وہ مضبوط ہوگا. تو بھائی, اس کو کرنے کا آسان سا طریقہ ہے کہ آپ اپنے دونوں پاؤں کو, پاؤں کی اگلی جو انگلیاں ہیں ان پر جو ہے پنجوں پہ جو ہے اچھلیں. اس کا دورانیہ جو ہے وہ آپ کم از کم جو ہے وہ 2 منٹ دن میں ایک بار اس کو کریں, اور ضروری نہیں کہ آپ پہلے دن ہی جو ہے اس کو 2 منٹ کر سکیں. جتنا آپ آسانی سے کر سکتے ہیں اپنی عمر کے حساب سے, اپنی ایج کے حساب سے, اتنا آپ اس کو آسانی سے کریں.